ناظرین السلام علیکم تساڈا میزبان یاسر امین پروگرام دامنیا باسین نے حوالے نال تساں سامنے حاضر ہاں حضرت شہر نے تین چیزاں بڑی مشہور ہیں انہوں نے نسوار جس نے کارخانے جڑا کافی تعداد موجود ہیں تے دوسرا جڑا ادھر تمباکو جڑا وہ بہت مشہور ہے اس نے جڑا تے کافی فصلاں ادھر ساڈے حاضروں نے آرش پھیری تے تیسرا جڑا ادھر زری چپلی جڑی بہت مشہور ہے زری تاریخ تقریباً جی اندازے نے مطابق 100 سال کو بھی ہوتے نہیں ہے جڑی ساڈی ماواں بہناں گھراں وچ بیٹھ کے کر رہی ہیں اتھے نہیں جڑا تیلا چاڑنی ہیں جی اس نے تاریخ 100 سال کو بھی اوتے نہیں ہو گئی ہے ہوں بھی جڑے لوگ ہوں آنے آسا دس دن بھائی ہاتھ نہ کام ہویا ہوئے زری تے وہ آن کے دس دن بھائی ہاتھ نے کمی نہیں بناؤں ساڈے ایسی چیز ہو اسی انہاں ٹائم دینے ہاں مہینے نہ 15 دن نہ 20 دن نہ یہ خالی ایک پنا تیار کرنے تے کم ہو بیش بھائی ساڈی ماں بہن ایک تیار پوری بے سی تے تاں ایک سائڈ تیار ہونی ہے دو چار دن وچ پورا جوڑا تیار کرنے اس تے بڑی محنت ہونی ہے اس تے اسی نرسوں پہنے ہاں تے تقریباً کافی عرصہ ہو گیا جو اسی کام پہ کرنا تقریباً 40-45 سال ہو گئے تے یہ ایک ساڈا چپلی نے جڑا ہے نا یہ ادھرو بہت مشہور جگہ ہے اس وچ مطلب باہر ملک تک مطلب ساڈی چپلی جتی یہ بنی زمانہ ترقی کرنا نا آہستہ آہستہ وہ پرانی چیزیں ختم ہوئی ہوئی ہیں لیکن پھر بھی کوئی لوگ ہیں جڑے نہ کہہ کے پکارنے کہ بھائی اساں زری جتی لوڑے یا زری چپلی لوڑے مہنگائی مہنگائی نہیں وجہ تو لوگ یہ کام شم چھوڑ گئے بڑے خاص خاص بندے ہیں جڑے کام پہ کرنے سارے کول سوابی نے آنے لوگ ٹوپی نے آنے مطلب سارے زیادہ اس پاس نے علاقے سارے کول ایک اور چپل بننا ہے زری لیڈیز وہ زیادہ تر ان لوگ پسند کرنے بلکہ انہوں نے آپڑی چپلی بھی بہت اچھی لیکن یہ ساری چپل بہت پسند کرنے علاقہ سن نے جو گئی کراچی نہیں ہو گئی ساری بہنی جڑا ریگولر چیز پانے والا ہے نا جی وہ تو ضرور آنا ہے پرانے لوگ تے نوی جڑی ینگ جنریشن ہے جس اس چیز نا شوق ہے وہ بھائی ٹون کے بنے چیز کھڑنے پسند کر گیا اپنی تے اپنی مرضی نہ مٹیریل لانے اپنی مرضی نے چیز سلیکٹ کرنے دہ دہ تیڑے مہینہ مہینہ انتظار کرنے اس چیز نا بھائی یہ چیز تیار کر کے اساں دو اساں تیار کر کے دسو تے اسی پاساں شادیاں ویاہ نے آرڈر جڑے ہیں وہ مہینہ ڈیڑھ مہینہ دو مہینہ انتظار کرنے شادی گٹیا چپل ہو گئی خوش ہو گیا پانن جی لوگ پانن بڑی شوق نال پانن چپلی نے بچھو ہونے بچھو ایک پنساریوں کو ملنے او اس نے ویج پہنے تو تاں کنی کنی نی آواز کرنی بہت پسند کرنے انہیں او لوگ ان بھی خوش ہیں نویج کے دور کے دور کوئی اللہ باگ کسی 80-90 سالہ نی عمر دیتی ہے شوق رکھنا ہے وہ ان بھی آنا ہے تو ان بھی پوچھنا ہے اس چیزہ میں بھئی رہا او بچھو اللہ بنا کے دے ہو جی یہ ٹائم تقریباً ایک جڑا ذری جتی نے جس میں بہت سارا ٹائم مطلب خرچہ ہونا پہلے تے تلا ہوتے ہاتھ میں کام ہونا سارا کڑھائی ہونی ہاتھ میں نال تو چار دن اس سے لگنے پھر بڑھائی نہیں ہوتے دو چار دن بڑھائی تے لگنے ٹھیک ٹھاک مطلب 1000-1200 روپے نہیں وہیں کے خرچہ ہونا یہ بزرگ جو ہے نا ساڈے علاقہ چھچ نے یہ خاص کر کے چپلی جوتی بہت پسند کرنے پاکستان جس وقت آزاد ہوا اس کو پہلے درندوانی آبادی آئی اکثریت نال ساڈے کو درندوانی آبادی آئی انہوں نے وچ جڑے ہون بھی کوئی لوگ جن جڑے زندہ ان جڑے ایک اسپیشل منسلک ہون وہ لوگ دس نین بھائی یار انہیں لوگ بھی اس چیزاں پسند کرنے انہیں